إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. اللہ تعالی نے قرآن پاک میں انسان کی جن بعض فطری کمزوریوں کا ذکر فرمایا ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انسان کمزور اور ضعیف ہے. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، اور انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. اور یقیناً انسان کمزور ہے، بالخصوص دیگر بہت سی مخلوقات کے مقابلے میں. وہ جسمانی ساخت اور بناوٹ کے لحاظ سے کمزور ہے، قوت و طاقت کے لحاظ سے کمزور ہے، عزم و ارادے کے لحاظ سے کمزور ہے، صبر اور ضبط نفس کے اعتبار سے کمزور ہے، اور دیگر کئی اور امور میں وہ کمزور ہے. اس کی کمزوری کا، اس کے ڈر کا، اس کی کمزوری کا ایک مظہر اس کا ڈر اور خوف بھی ہے، کہ جہاں وہ ڈر اور خوف، جان کا خطرہ محسوس کرتا ہے، وہاں ڈر اور خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے. اور یہ ایک بہت بڑی اور مسلمہ حقیقت ہے کہ انسان جس چیز سے ڈرتا ہے اسے دور بھاگتا ہے، اور یہ انسان کی فطری کمزوری بھی ہے اور اس کی ضرورت بھی ہے. مگر انسان سے ایک ایسے ڈر اور خوف کا اور ایسے فرار کا مطالبہ کیا گیا ہے جو بہت نرالا اور انوکھا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جس سے ڈرنا ہے اسی کی طرف بھاگنا ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں، ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین. اللہ سے ڈر کر اسی کی طرف بھاگو، کہ میں تمہیں اس کی طرف سے صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. یہ پیغام اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی لوگوں تک پہنچایا ہے. تو آج اسی انوکھے ڈر اور خوف اور فرار کے حوالے سے گفتگو کریں گے انشاءاللہ. یہ انوکھا فرار کہ آدمی جس سے ڈرے اسی کی طرف بھاگے اور اسی کے پاس پناہ لے، شاید اس سے پہلے آپ نے اس کے بارے میں کبھی غور نہ کیا ہو، مگر انسانی معاشرے میں اس کی ایک ہلکی سی مثال ضرور ملتی ہے. اور وہ یہ کہ بچہ جب ماں سے ڈرتا ہے تو اسی کی طرف بھاگتا ہے، اسی کی طرف لپکتا ہے، بلکہ اسی کے ساتھ چمٹ جاتا ہے. اور پھر آپ جانتے ہیں کہ ماں کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اس کی ممتا جوش میں آتی ہے. اور بچے کو سینے سے لگا لیتی ہے. سوال یہ ہے کہ بچہ ماں سے ڈر کر اسی کی طرف ہی کیوں بھاگتا ہے؟
वो इसलिए जैसा कि आप जानते हैं कि उसे इस बात का पुख्ता यकीन होता है कि माँ से बढ़कर प्यार करने वाली है, हमदर्दी और खैर खाही करने वाली और दरगुजर करने वाली शख्सियत दुनिया में कोई और नहीं है। और यही वो नुक्ता है जो इस फिरार को एक अनोखा फिरार बना देता है। तो अल्लाह ताला जब अपने बंदों को हुक्म देता है कि वो उससे डर कर उसी की तरफ भागें, तो उसमें पिन्हा हिकमत यूं आया होती है कि अल्लाह से डर कर भागने वाला या किसी और डर और खौफ के मारे शख्स के लिए अल्लाह के सिवा कोई हकीकी पनाहगाह है ही नहीं, अल्लाह से बढ़कर कोई मेहरबान नहीं है, उससे बढ़कर कोई कदरदान नहीं है, उससे बढ़कर कोई दरगुजर करने वाला नहीं है, उससे बढ़कर कोई अता करने वाला नहीं है और उसके सिवा कोई गुनाहों को बख्शने वाला नहीं है, लिहाजा उससे भागे हुए शख्स के लिए कहीं कोई पनाह नहीं है। और शायर ने इस हकीकत को अपने अल्फाज में कुछ यूं बयान किया कि न कहीं जहां में अमां मिली, जो अमां मिली तो कहां मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अफ़ बंदा नवाज में। तो जब अल्लाह की पनाह के सिवा कहीं और पनाह है ही नहीं, तो फिर बंदा अगर जाएगा भी तो जाएगा कहाँ और उसे ऐसी कदरदानी मिलेगी कहाँ। कदर शनासी और बंदा नवाजी जो उसे अल्लाह के हुजूर मिलती है उसे कहीं मिलने वाली नहीं है। जैसा कि हदीस में है, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाते हैं अज़नब अब्दुन ज़म्बन فقال اللهم اغفر لي ذنبي فقال الله تبارك وتعالى اذنب عبدي ذنبا فعلم ان له ربا يغفر بالذنب يغفر الذنب وياخذ بالذنب। فرمایا کہ ایک بندے نے گناہ کیا تو کہنے لگا اللہ میرے گناہ معاف کر دے، تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے گناہ کیا اور اسے معلوم ہے، اس نے جان لیا کہ اس کا ایک رب ہے जो गुनाह माफ़ भी करता है और गुनाह पर मुआवजा भी करता है। ثم عاد فأذنب वापस उसने फिर गुनाह कर दिया। فقال اي ربي اغفر لي ذنبي फिर कहा है मेरे रब मेरा गुनाह माफ़ कर दे। فقال تبارك وتعالى اذنب عبدي ذنبا فعلم ان له ربا يغفر الذنب وياخذ بالذنب، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے بندے نے گناہ کیا اور اس نے جان لیا کہ اس کا ایک رب ہے جو گناہ بخشتا بھی ہے اور گناہ پر گرفت بھی کرتا ہے۔ ثم عاد فأذنب اس نے لوٹ کے پھر گناہ کیا، فقال اے ربی اغفر لی ذنبی اور پھر کہا ہے میرے رب میرا گناہ معاف کر دے۔ فقال تبارک و تعالی اذنب عبدي ذنبا فعلم ان له ربا يغفر الذنب ويغفر الذنب وياخذ بالذنب، میرے بندے نے گناہ کیا اور اس نے جان لیا کہ اس کا ایک رب ہے جو بخشتا بھی ہے اور جو گناہ پر گرفت بھی کر لیتا ہے۔ اعمل ما شئت فقد غفرت لك، پھر اللہ نے فرمایا کہ جاؤ جو چاہو کر، جو چاہے کر، میں نے تجھے بخش دیا ہے۔ اس کا یقیناً معنی یہ نہیں ہے کہ اب اس ایسے انسان کو گناہ کی کھلی چھٹی مل گئی ہے، بلکہ اس کا معنی یہ ہے کہ اگر وہ انسان ایسے ہی گناہ کے بعد سچی توبہ کرتا رہے گا تو اس کا گناہ معاف ہوتا رہے گا۔ جیسا کہ ایک دوسری حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الشیطان قال وعزتك یا رب لا ابرح اموی عبادك ما دمت الارواح فی اجسامی، شیطان اللہ تعالیٰ سے کہنے لگا اے میرے رب تیری عزت کی قسم میں تیرے بندوں کو
हमेशा बहकाता रहूँगा जब तक उनके जिस्मों में जान है उनको बहकाता रहूँगा। فقال رب تبارك وتعالى وعزتي وجلالي لا ازال اغفر لهم ما استغفروني۔ اللہ نے فرمایا مجھے میری عزت اور میرے جلال کی قسم جب تک وہ مجھ سے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں گے میں انہیں بخشتا رہوں گا۔ تو اس حدیث میں جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو چاہے کر میں نے تجھے بخش دیا، تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تک وہ توبہ کرتا رہے گا، سچی توبہ کرتا رہے گا، تو اس کا گناہ معاف ہوتا رہے گا۔ تو شاہد اس حدیث میں یہ ہے، یعنی جو بات اس حدیث میں ہمارے موضوع سے متعلق ہے، جو جس کا ذکر کرنا مقصود تھا، وہ یہ ہے کہ ایسی پناہ، ایسی قدر شناسی، ایسی بندہ نوازی اور ایسی پذیرائی انسان کو کہاں مل سکتی ہے جو اللہ کے پاس پناہ لینے میں ہے، اور اس کی طرف بھاگنے میں جو انسان کی قدر ہوتی ہے، جو بندہ نوازی ہوتی ہے، وہ انسان کو کہیں اور ملنے والی نہیں ہے۔ کہ ایک بندہ بار بار گناہ کرتا ہے اور پھر کہہ دیتا ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے، اندازہ کریں ایسا تحمل، ایسی بردباری، ایسی وسعت ظرفی، ایسی بے پایان رحمت کیا کہیں اور مل سکتی ہے؟ کسی مخلوق کے پاس اتنا جگرا، اتنا تحمل اور اتنا برداشت کہاں ہے کہ وہ بار بار خطا کرنے پر بھی معاف کرتا رہے؟ بڑے سے بڑے متحمل مزاج انسان بھی تیسری چوتھی بار یہ کہہ دے گا کہ تو بدلنے والا نہیں ہے، جا دفعہ ہو جا یہاں سے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے جس بات کا مطالبہ کر رہا ہے اور حکم دے رہا ہے کہ وہ اس سے ڈر کر اسی کی طرف بھاگیں، تو اس کے سوا بندوں کے پاس کوئی چارہ بھی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے جو دعائیں فرمایا کرتے تھے، ان میں سے ایک دعا میں اسی حقیقت کا اظہار و اعتراف کیا گیا ہے، اور وہ دعا یہ ہے: اللہم اسلمت نفسی الیک، وفوت امری الیک، ووجهت وجهي اليك، والجأت ظهري اليك رغبة ورهبة اليك، لا ملجأ ولا منجا منك الا اليك، آمنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت۔ سوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے، جس کا معنی یہ ہے: اے اللہ، میں نے اپنی جان تیرے حوالے کر دی اور اپنا معاملہ تیرے سپرد کر دیا، میں نے اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کر دیا اور اپنی پشت تیری پناہ میں کر دی، رغبت کرتے ہوئے اور تجھ سے ڈرتے ہوئے۔ تیری بارگاہ کے سوا کوئی پناہ گاہ ہے نہ جائے نجات ہے۔ میں تیری اس کتاب پر ایمان لایا جو تو نے نازل فرمائی، اور تیرے اس نبی پر ایمان لایا جو تجھے مبعوث فرمایا، جس کو تو نے بھیجا۔ دعا کے الفاظ نہایت ہی خوبصورت، جامع، معنی خیز اور ایمان افروز ہیں۔ چند الفاظ پر غور کرتے ہیں جو ہمارے آج کے اس موضوع سے متعلق ہیں۔ اس دعا کے الفاظ میں ایک جملہ ہے: والجأت ظهري اليك، اور میں نے اپنی پشت تیری پناہ میں کر دی۔ پشت پناہی کے لفظ سے تو آپ واقف ہوں گے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ فرنٹ پر آپ کا مد مقابل کوئی اور شخص ہوتا ہے، مگر اس کی پشت پر اس کے پیچھے کوئی بہت طاقتور آدمی ہوتا ہے جو اس کی حمایت کر رہا ہوتا ہے، اس کی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، اس کی مدد کر رہا ہوتا ہے، اس نے اس کو پناہ دے رکھی ہوتی ہے۔ تو ایسے موقع پر کہتے ہیں کہ فلاں شخص کی پشت پناہی حاصل ہے۔ سوتے وقت اللہ کی پشت پناہی حاصل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ انسان کا مد مقابل اس کا ازلی
اور اصلی دشمن شیطان اور اس کی ذریت ہے، اور انسان ہم وقت اس سے برسرے پیکار رہتا ہے۔ بندہ مومن جب تک بیتار رہتا ہے تو شیطان سے بچنے کی تدابیر کرتا رہتا ہے، خصوصی طور پر زبان کو اللہ کے ذکر سے تر کرتے ہوئے، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یزال اللسان قرۃ من ذکر اللہ، تمہاری زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر و تازہ رہنی چاہیے۔ اور اللہ کے ذکر کا، اس کے ذکر سے زبان ہمیشہ ہر وقت تر و تازہ رہنے کا ایک بنیادی فائدہ یہ ہے کہ شیطان قریب نہیں پڑ سکتا، جیسا کہ ایک دوسری حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں الشیطان جاثم علی قلب ابن آدم، کہ شیطان انسان کے ابن آدم کے دل پر جم کر بیٹھا ہوا ہے۔ اذا ذکر اللہ خنس، جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، واذا غفل وسوس، اور جب وہ اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے تو وہ شیطان وسوسے ڈالنے شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ کے ذکر کا ایک بنیادی فائدہ یہ ہے کہ شیطان قریب نہیں آتا، اور اس کا ایک بنیادی فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان کو نتیجتاً کامیابی حاصل ہوتی ہے، جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں واذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اور بکثرت اللہ کا ذکر کرو، اس کی یاد کرو، توقع ہے کہ تمہیں کامیابی نصیب ہوگی۔ تو ایک مسلمان جب تک بیدار رہتا ہے اپنے دشمن سے بچنے کی تدابیر کرتا رہتا ہے، اور جب سونے کا ارادہ کرتا ہے تو اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دیتا ہے، اور وہ اس لیے کہ شیطان سوتے میں بھی انسان کو پریشان کرتا ہے، اس پر حملہ آور ہوتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا والرؤیا ثلاثة، کہ خواب تین قسم کے ہیں، فالرؤیا الصالحة بشرى من اللہ، جو اچھا خواب ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندہ مومن کے لیے بشارت ہے، خوشخبری ہے، ورؤیا تحزین من الشیطان، اور ایک قسم کا خواب شیطان کی طرف سے انسان کو غمگین اور پریشان کرنا ہے، ورؤیا مما یحدث المرء نفسه، اور ایک قسم کا خواب وہ ہے جو انسان اپنے آپ سے باتیں کرتا ہے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ انسان بیداری کے عالم میں جو جو اس کے خیالات اور احساسات ہوتے ہیں، جو جو اس کی خواہشات ہوتی ہیں، جو جو اس کے جذبات ہوتے ہیں، وہ رات کو سوتے میں اسے اس کے سامنے خواب بن کے آ جاتے ہیں۔ جو تین قسم کے خواب ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ شیطان سوتے میں بھی انسان کو پریشان کرتا ہے، تو اس لیے سوتے وقت انسان اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہے۔ چونکہ سوتے میں انسان اپنا بچاؤ نہیں کر سکتا، ذکر اذکار نہیں کر سکتا، لہٰذا اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دیتا ہے، مگر اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دینے کے لیے ظہر یعنی پشت کے لفظ کا استعارہ کیوں استعمال کیا گیا؟ تو اس لیے کہ اس کی ایک مناسبت ہے انسان کی بیداری کے حالت سے، کہ بیداری کے عالم میں انسان ہر وقت شیطان کے ساتھ جنگ میں، حالت جنگ میں ہوتا ہے، اور جب وہ سوتا ہے تو گویا کہ اپنا اسلحہ اتار کے رکھ دیتا ہے کہ جو وہ شیطان کے خلاف استعمال کر رہا ہوتا ہے، جیسے کہ ذکر اذکار کر رہے ہیں، اور وہ اسلحہ اس نے اپنی گویا کمر پہ لاد رکھا ہوتا ہے، اس لیے زہر اور پشت کا لفظ استعمال فرمایا۔ اور جب انسان کی پشت خالی ہو جائے، اس کا معنی یہ ہے کہ اب اسے پیچھے سے دشمن کا ڈر اور خوف ہے، خطرہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ دشمن ہمیشہ اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ چھپ کر پیچھے سے وار کرے، کیونکہ پیچھے سے آدمی کا دفاع کمزور ہوتا ہے، کیونکہ اس کی ساری توجہ سامنے اس کی دشمن کی نقل و حرکت پر ہوتی ہے، اس لیے پیچھے سے دفاع کرنا مشکل ہوتا ہے۔ اور میدان جنگ میں پشت کو محفوظ کرنا کتنا ضروری ہے، اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے کیجیے کہ صلاۃ الخوف میں نماز میں قبلہ رخ ہونے کی شرط ثابت ہو جاتی ہے،
معنی یہ ہے کہ اگر آپ کا دشمن قبلے کی مخالف سمت پر کھڑا ہے تو آپ نے قبلہ کی طرف منہ کر کے نماز نہیں پڑھنی بلکہ دشمن کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنی ہے تاکہ وہ پیچھے سے حملہ نہ کر دے. تو یہ ہے مفہوم الجأت ظهري إليك کا, کہ میں نے اپنی پشت تیری پناہ میں دے دی. رغبتا ورحمتا إليك, صرف مجبوری کی وجہ سے نہیں بلکہ اپنے شوق سے, اپنی خواہش سے, اپنی پسند سے, ثواب کی نیت سے. ورحمتا إليك, اور تم سے ڈرتے ہوئے. لا من جاء ولا من جاء منك إلا إليك, حقیقت یہ ہے کہ تیری بارگاہ کے سوا کوئی پناہ گاہ ہے اور نہ جائے نہ جات. تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اس سے ڈر کر اس کی طرف بھاگنے کا حکم دیتا ہے, اس لیے کہ اس کے سوا بندوں کے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے, کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ہے, کہیں ملجا اور ماوا نہیں ہے. انسان دنیا کی مصیبتوں, پریشانیوں سے ڈر کر, تکلیفوں سے ڈر کر بھاگتا ہے, یہ تو ہم جانتے ہیں, مگر بھاگ کر وہ کہاں جاتا ہے, کہاں پناہ لینے کی کوشش کرتا ہے؟ دنیا میں پناہ لینے کی کوشش کرتا ہے, دنیا میں پناہ ڈھونڈتا ہے. اس کے بجائے اگر انسان اللہ سے ڈر کر اللہ ہی کی طرف بھاگے تو اس میں انسان کے دنیا کے مسائل کا حل بھی ہے اور اس کی آخرت کے مسائل کا حل بھی ہے. اور اللہ سے ڈر کر بھاگنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے عذاب سے ڈر کر اس کی رحمت کی طرف بھاگنا, اس پر ایمان لا کر اور اس کی اطاعت و فرما برداری کر کے. اور اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ گناہوں سے ڈر کر اطاعت و فرما برداری کی طرف بھاگنا جانا, یہ اللہ سے ڈر کر اس کی طرف بھاگنا ہے. لیکن اگر ہم اپنے غریبانوں میں جھانکیں اور ایمانداری سے اپنے طرز عمل کا جائزہ لیں تو صاف نظر آئے گا کہ ہم اللہ کی طرف نہیں بھاگ رہے بلکہ اللہ کی طرف سے بھاگ رہے ہیں. اور اللہ کی طرف سے بھاگ کر مال و دولت میں پناہ لیتے ہیں, دنیا میں پناہ لیتے ہیں, جبکہ اس حقیقت سے سبھی آگاہ ہیں کہ دنیا نے اور مال و دولت نے کبھی کسی کو پناہ نہیں دی, کبھی کسی سے وفا نہیں کی. جبکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو پکارتے ہیں, قرآن و حدیث اس پر شاہد ہیں, راتوں کو بھی پکارتے ہیں کہ واپس لوٹاؤ, میرے سوا تمہیں کہیں پناہ ملنے والی نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بندوں کو تکلیف اور مصیبت میں مبتلا کر کے انہیں جھنجھوڑتے ہیں, لعلہم یرجعون, تاکہ اس کے بھاگے ہوئے بندے اس کی طرف واپس لوٹائیں. اللہ کی طرف سے بھاگ کر جانا یہ کتنا سنگین جرم ہو سکتا ہے, اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ کوئی غلام اگر اپنے آقا سے بھاگ جائے تو حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اس کی نماز نہیں ہوتی. اذا ابق العبد لم تقبل له الصلاۃ حتی یرجع الیہ, جب کوئی غلام اپنے آقا کی طرف سے کے پاس سے بھاگ جائے تو جب تک وہ واپس نہیں لوٹاتا اس کی نماز نہیں ہوتی. اور ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اذا ایما عبد ابق من موالیہ فقد کفر حتی یرجع الیہ, کہ جو غلام اپنے آقا سے بھاگ جاتے ہیں, آقاؤں سے بھاگ جاتے ہیں, انہوں نے کفر کیا جب تک وہ اپنے مالک کی طرف لوٹ نہیں آتے. تو اپنے آقا سے بھاگ جانے والے شخص کا اس قدر سنگین جرم ہے جو کہ اس کا حقیقی آقا اور مالک بھی نہیں ہے. تو اپنے حقیقی آقا اور مالک سے بھاگنے والے کا جرم کتنا سنگین ہوگا. لہذا چلیے کہ ہم واپس لوٹیں اللہ کی طرف, اس سے ڈرتے ہوئے اور اسی کی طرف بھاگتے ہوئے, کہ اسی میں عافیت ہے, یہی ایک راستہ ہے, اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں ہے. مگر اس کی طرف جانا ہے تو شوق سے جانا ہے, اپنی چاہت سے جانا ہے, ثواب کی نیت سے جانا ہے, اس سے ڈرتے ہوئے جانا ہے. کہ خوف اور رجا یہ دونوں چیزیں
ایمان کے لیے شرط لازم ہے. اگر آدمی صرف ڈرتا ہی رہے اور اللہ سے رحمت کی امید نہ ہو تو ایمان مکمل نہیں ہے, اور اگر صرف امید لگائے بیٹھے اور اللہ سے ڈرے نہ تو تب بھی اس کا ایمان مکمل نہیں ہے. تو ہم چلیں اللہ کی طرف لوٹیں, اس سے ڈرتے ہوئے اور اس کی طرف بھاگتے ہوئے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. نعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم, واخذ من خذل وأراد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.